نستعينه ونستغفره لنبه ونتوكل عليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، فقد قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا بفراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله تعالى. وقال علم الروم رحمهم الله تعالى: هر کی خواهد هم نشینا با خدا، هر کی خواهد هم نشینا با خدا، او نشینا در حضور اولیاء، با مصطفی برسا خشرا کی دین هماس، اگر برو نرسیدی تمام بول احبیاس. قال الشيخ نور الدين نوراني رحمه الله: واو گراو میان نت حضرت عرض سانی ہن مضمون، واو گراو میان نت حضرت عرض سانی ہن مضمون، پر پر لگس مہر نبوت ون پیو ستس گرگی وزمون، ہرا ناٹک بینا حقس، ہرا ناٹک بینا حقس، لاروس یوت یوت مگر سہون، شیر خار لوگوں آدم رکس، ون پیوم ستس گرگی رزمون، ارخو لائک سج محنتس، ارخو لائک سج محنتس، دم دم بھوک اشکج خون، مگر کیا مدر میں ادراس ندان متس، وج پیوم ستس گرگی وزنون. قال اللہ تعالی فی شان حبیب المصطفی: ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سرید چڑھس نبی زوران اللہ صلی علی سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و صحاب سیدنا محمد و آل صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ، محمد صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ و آلک وصحابك يا سيدي يا رحمة للسرور عباس زندگاني چنچن سرور عباس
ಎವರೇರು ಹಸರವಾಗಿ ಚಾಚಿದ್ರಿ ರೋ ಹಸರವಾಗಿ ಚಾಚ್ಯಾಮ್ ಸರ್ವರಾಮಸ್ ಜಿಂದಗಾನಿ ಲಂತರಾಗಿ ಅರಣಿ ವಾಜಸ ಜವಾ کوشش یہ لمحات گزارنے کے منٹ
تاکہ فیض یاب سب لوگ ان وقت سے دن اس سے خاص طرح سے جمعہ وقت اکو پھر بار خاتم سے دن وارات اس سے فیض یاب بے پر وہ فدا مشتاق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ شریف میں سے روایت ہے تے بنا ہے رسول تاجدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم نے سنجو تھا تر تر رسول دی رسول دی خاتمہ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ سے ہے رسول تاجدار نے فرمایا تو یہ کیا ترس تو یا تو جملہ کا جو خیال تو یہ کیا ترس یعنی تم جہاں بھی رہو مجھ پہ درود پڑھا کرو مجھ پہ درود بنا کرو اس اخ اخ بچت بیا جس فرمو تمہارا درود مجھ تک پہنچ جائے سبحان اللہ تمہارا درود مجھ تک پہنچ جاتا ہے اخ کو وطن اور مشیو کو پہنچ جاتا ہے یہ تے عاشق عاشق جو جس نے اس نات پر درود پڑھے تبھی کہ اس بہ ہم مولا صاحب کہ اس کی زلائش آواز اور مسا کہ سنو ہم لفظ یہ کیا ونی اگر اس نام رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر اس پر آواز پر کیا درود خیال تھا وہ یہ کیسے پیش دربار کا محمد رسول اللہ پر ہم پہ نظر ثانی ہو جائے گی انشاءاللہ عزوجل پیشن تو یہ کاری پر میں ایک شکر ایت کر مسجد پاکس مزار یہ چیز اس کی ختم کرے گا سب شنا کھلی گھڑنے کا اسے مکمل کیجئے گا یہ بے ادبی ہے تو فرماتا ہے اجدار صلی اللہ علیہ وسلم دو چار جملے میں عرض کرنا چاہوں گا تو اس سے آپ خیال رہیے گا میں کیا شفے بھروں لیکن وہی نہیں اگر تو یہ بہتر میں پھینکی پیٹھ کر اس کا جس پھینکی پیٹھ کر آئیں بات بری میں سامنے میں کھوڑا ہے اس میں یوں کا تیزو سے بھیوں حضور و فرمو سلسما اگر پائے پائے لائیں بچو پائے بچو سار جائے گا سے ایلو جوان بارانے کا سے میں کو آخرت آج چھوٹی چھوٹی پاکی مازید بات خنزر بچو تھوڑا نہ ٹھیک پھر اس میں ایک کھاتے طرح فکرے کتا مشکل چکا کرے پھر تو آپ صدا پندہ دو بہت پروگرام سے جاتی میں کو آخرت پیٹھی بیمار آج چلے آپ کی این آز گئی ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دیتا انشاءاللہ اس بشن ہر جائے کا فرما مسجد پاک میں بس کیسی شکر سبت بڑھ بے ادبی اس روزا اور نماز پڑھنے بعد پتی وہاں ثواب کرنے مگر اس نے رب سو دی گناہ کر دی اور واپس اس شب احترام تا ادب پتا روزا مہربانی کر جو خیال جوان بزرگ کا کیا علی ون پرزنٹ جو بھی اب پرزنٹ ہے وہ خالی باڈی کے ساتھ پرزنٹ نہیں رہے گا سورج تھوڑی جس میں بھی پرزنٹ کیا سورج روح دل یعنی گوبی کے سفر میں کس کا سفر ہو کہہ دو بھی یوم الجمعہ دی کہہ دو جمعہ دا فرمو اگر یہ کوشش بھی کہ پھر تو رات تر تر بھی کے سفر فرمو کہ یہ نفر چھ جہاں نماز کا درد کا دل تیار کر لیا اور مجھے واپس واپس کیش دے رہا ہے ترمذی شریف کی روایت ہے یہ اپنے لیے جہاں تک کے لیے پل بنا کے چلا جاتا ہے یہ بے ادبی شان سمجھ جوان چناس مست چناس یہ فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پت آسو تات جائے اس یا سے سپتا یہ کاری شے یہ غلطی اور پت کرو اس تیم پت یہ غلطی گو اگر کام تو نہ بغر کرو اس بوزت گری دی پر غلطی آگو قدرت قدر بھائی بے ایسے ایسے اکڑ ہوں او سو پتہ پتہ نشان جو یہ مانے گا نہیں گا اس لیے یہ تو تو ماجد کو اکثر سیوان حضرت اکثر تمام وہ مولی سمجھ دیا سر نہیں مسجد میں روز تمام ہوئے کہاں اچھا باپ پر تھی مسجد جمعہ دو پت بے مسجد باپ اس بنا اتفارس کہنے ذکر خیر اللہ تعالیٰ دیا سر پتر یارو بنی بچے چیئرمین سے وسیع ہے امام صاحب سماج پر پتہ دل دل زندہ رہے جس ادب جمعہ نماز پڑھو یا بار کے ٹائم بعد کی شکر کا پرسن شو تم اس گیس تے راتوں سے میں چلا تو سے چلا تو وہ ہوا بچا ہے اس نے بلائی دی مگر کس کس گھر لگے فون اس
اثر بھی کر سکتا غرب بھی کر سکتا تاکہ شرارتوں سے بھی اشارے کر سکتا کیا کروں چار پانچ گھنٹے فضول پیسے بھی ضائع وقت بھی ضائع اب میں منع نہیں کر رہا تھا دیکھنے سے یا مجھے دشمنی نہیں ہے کسی جماعت سے کسی ٹیم سے مگر شر میں دشمنی اس انسان سے ہے جس نے خدا اور رسول کے پیغام کو چھوڑ کے غیر کام میں مبتلا ہو گیا خبر بنا قرضدار خدا رسول نے سن واد کر بھی مسجد میں واد کر ہوتا خبر اور خلاف کے نام تیرے گھنٹے زور زور گھنٹے گندے کامے میں گزارے یہ چیز سے اسباب ایمان یتھی بار گئی اشواس یہ وقت کو گو وہ یہ تو پانچ دا پندہ یہ پر دون از چھ بجان پر کا مجھ آسا پھر بعد میں آزان ہوتی ہے یا آزان ہو چکی بھی ہوتی ہے دوسری آزان خطبے کی آزان تو یہ کیا شلاکا پارو سننا تو کیا شلاکا پارو وہ سنت قطعی نہیں آتا ہے اور سنت پڑھنے والا بھی ایک قسم کی گمراہی میں شامل ہوتا ہے کیونکہ سچو انکار محمد رسول اللہ کا میرے آقا نے کہا سنت نہیں آئے گی نہیں آئے گی شریعت کا مسئلہ ہے سنت نہیں آئے گی نہیں آئے گی تو پھر بھی پڑھتا ہے نا بس ایک اور یہ دعا رکھتا ہے یہ باش نماز یہ باش احترام یہ چون عمل یہ چون وبا اللہ تعالیٰ جو عمل کرنے کے بعد وبا بنتی ہمارے لیے عمل کرے جیسے انسان مارو تاری ادار محمد رسول اللہ تمیز گیش تمہیں عمل ہو سوری فوز میں ہو مگر تمہیں شو فوز بابلے تمہیں سزا میں ہو عمل کرے تو سزا وارتا اس چیز کی بس اس چیز کی خاصیت یہ ہے کہ سالت دلن مزو چھین و لنمن مزد و محبت نہ نماز و محبت نہ اکس اخ سے محبت کرنک محبت نہ اکس اخ سے وقت و بیان و تعلق یہ نہ ایسی چیزی ہوئی خدا کی دبا دبا تو ہی پر پھیر مجھے بکیت گفتر گل کری پریر ہی واپس تو ہی نہ شمی رحمت ضرورت نہ کر ہوتا ہی پرنک کرم تو یہ مسئلہ دل چھوٹ دے اتفاد رجوع اللہ تعالی بچے میں ساتر وائی وائی تک دہے ہو چوئی مصیبت دوری بیل قیامت آر تک دہے امر بھی تمام امر علیہ صاحب جاتی باقی حضرت دے تیسری بات کہ میں جا رہا ہوں خیام رکھیا وہ یہ کہا تھا اتنا سپیک بیٹ مازد ہے میں پہ میں بزرگ چھو اور آمد بہنچ میں یہ مجھے اور کہ میں تھوڑا بروکن پہنچ صفحہ کرنے کو کم مالا اس گالتے کے ساتھ دوبارہ مجھے محسوس کریں اس واز فیملی کا مشن واز لگا پارن کے خصوص حمل خصوص اسلام پورا کر اس بات کا خیال رکھنا ہے نا تو اگر سچنا اس کا بچے گڑ کے لڑائی بڑے تھا بھائی کہ اگر لڑائی بڑے چھنا تو اس بات کا سوال سمجھو سکتا ہے میں جیتنے ہو کے کہہ کس طرح ہے تلا زما تو کہہ کس طرح ہے یہ چھ خوش کو میں مجھے پاس یہ جو سر میں جو اس کو ٹی سی دے سن کو کو پانو کال دا پتا یہ کیا اس کالا یہ تھا پتا کال جو سر کو تھے ساتھ ساتھ اشتوا نرم ہو بلا دبا ساتھ کو نہ تھو میں نہیں شیل دیکھا شیرو نہ گئے نرم رو تیسری بات کر جا رہا ہوں تو تو اور ماجی پاکس مجھے بچاؤ ایسا کر سپورٹ سپورٹ سے تو اس نال نماز چھوڑ دو عزت نہ ایسے ہی آئے کیوں اگر چھٹ پھلے اور سو سو پھر کیا سزا کیا اصلا میں پر آیت شریف آگے کہ ہر سراغ سیز بات کچھ شاید سارک پوچھ میں پڑھے گھانا روکا سے شاید سیز اچھ آقا سارا موڑ سیز بات فنان کچھ خدایا اسے اقراب کا تھوائی وقت کیا بات اس دویم آیت سے تذکر میں شرائط وقت لے اندر یور صاحب سے ازواج چھے خیال روز یا روز جیسے میر بھی گرسے نہیں کیا بنام شریف ماشر کے ساتھ زمین نہیں جمال سے زور کا دوست مگر ہم یہ چنا ہے نا اس جنے کو بھی چنا ہے یہ مخصوص خاص ہے یہ بھی انسانوں سوڑ پر زور کے دامن کے شو آمد پتھول ماشر باقس خیال روز اس میں یہ کس مز پہ ہو آپ مازی چھو کیوتھی بے کر ریا سا ہے انسان اس پشمت چھوڑ دا چھوڑ بے کر ریا سا آت مزید باقش ہے کیوتھی بے کر ریا یس انسان نس ختم شکست جائے مولی واغ بیون سیدان ارچ بنس
کۭژ ترٛٹھ سۭتۍ چھِ کران أسۍ. وۄنۍ یُس یہِ بوٚڑ گاسہٕ تُل اَسہِ کانٛہہ منٛز دۄہ اگر یِہوے ٲش منٛز کم سے کم تۄہہِ مگو میانہِ گاسہٕ ڈور بدلو خیال رکھے گیا. اب پڑھیے کتابوں میں آیا ہے درج ہے مسجد ہے مسجد جہاں پہ تجھے سر جھکانے کی اجازت ہے صرف اللہ کے سامنے اور عبادت کرنے کی. جہاں پہ تجھے درجہ دیا گیا ہے الگ باہر تو سب کے سب الگ الگ اپنے اپنے منصب پہ ہو لیکن یہاں سبھی ایک ہی منصب پہ ہیں. یہاں پہ سبھی ایک ہی سب میں سبھی ایک ہی جگہ ہے. میں نے بس پروردگار یہ کیا معاملہ تو پھر اگر آشکر بیر باؤ مگر وہ الگ بات ہے. یہ میری جب جگہ میرے پاس جب کوئی ہوتا ہے تو پھر یوں دھوک خدا شوز پچھتا کوئی امیر دے دری پچھتا کوئی ہو تو وہ کوئی پر ذات اس مدر پر اس خدا یا تس مدر تو پھر لیکن چیز پی کیوں چیز آسی مسجد آسی خانقہ آسی بڑھ بڑھ زیاد آسی تو پھر تو یوں دے گئے سچتے تو یہ خدا اس بڑھ خدا شاہد سہر دے جائے اسے کوئی کوئی پرواہ نہیں. اس جن صاحب تو اب کتا شد بس خدا کس پاس کتا شد بس خدا کس پاس نفس لگو تو اب کتا شد بس شکر و شکی مہربانی کے رکھے. یہ بھی ادب ہے نا کیا پہنی ہے پتک کا مسجد پاک شٹور مسجد نماز کی بھائی جب کوئی سوال کرے گا کیا کرے گا یہاں تو مشکل پیسہ پوچھتے ہیں اس کا رسول کے نام کے ساتھ رسول رسول تراس دیوس دیوس نے سب کے ساتھ خوش رسول کو نہ خوش بولیے تراس زمان میں جوان یہ سب سے خوش کر رہا ہے میرا بینر کا سر گھنٹہ سے تو شدی نہ سنتے تو شدی نہ رسپانس کیا سچ خوشی سے کیا ہے یہ شدی سنت کیا حضور فرمو من تم سکن سنتی یوم فساد امتی فلہ اجر من عند شهیدا فرمو یہ فتنے کے دور اس کو اپ سنا کو دو سنا زور کو سنا فرمو تم اس نام پر سنتی سلام زکی ہاتھ شہید یہ تا حاضر شہید شہید کا سر ثواب جو جو دور اس اپ سنا کو سلام سبحان اللہ ہر شب بدل کر اگر میں کہا سوال کرو مسجد پاک میں ٹول پلا گئی ہر مشن نماز ایمان تے نماز گئے دبا مسجد پاک اس پاس اس پر چیز نماز کی تو ایک سر سوال نہ دبا مولوی صاحب شیمس عوام نے ٹول نہیں نماز کوئی نہ بتاؤ جو کیسے نماز عوام نے نماز شاہ صاحب تم سے سوال اس پر سوال یہ مسجد کا چنے اس کو اس سے بس اسی کے بنو یہ فرش کے بنو یہ مائی کے بنو میں تو بس یہ سوری کے بنو اسا یہ عوام کا ہی ہوتا ہے اور عوام کے لیے ہی ہوتا ہے. اگر تو ٹوپی پہ سوال کرے گا تو تجھے فرش پہ بھی سوال کر رہا ہے تجھے اسلائڈ کے لیے بھی سوال کر رہا ہے. سوال ایک کے لیے نہیں ہوتا سوال ہزاروں میں کر سکتا ہوں مگر شرط یہ ہے مسجد میں ٹوپی اس لیے ہونی چاہیے اچانک سوال کا پوشن کرے گا رسول اللہ درود کی ادیت تھائی کلاس ادبر اس بے دربار کا ہی محمد رسول اللہ اس کی ادب کا معاملہ ہے یار جتے بول ادب چھو دی چھو بے ادب شت بے دی شت اگر تم اس خبر کو تم یاد دے اب ایک اور جملہ میں عرض کرنے جا رہا ہوں اس کا خیال رکھیں گے میں تو یہ توجہ آشا خان رو سلسل فنکشن آسان ماریا زیاد چنز آسان پلیز توجہ رکھیں گے ماریا تمس کے مستو اور گوت پرون کے مزاج میں چل نہیں کھولا سا تھا پرون ٹو لگ گیا ایک زوان تو سب کو سمے پر شاید ہاں دو کر روز محفل تے اس میرے مرضی تے اس شرم بھی کچھ ساتھ زور تے بھی اگر اس سے بس تب راسا بے حیا تھی میں اگر از بے حیا یہ مشی شان کشیر مزن سوشل بدل معاملات میں اس کے حسین خان نے مجھے سن زیاد کیا کیا اس ونم خدایا خدایا مولوی سمیتی کا پاری کا خدایا ایک سوجی رت اولاد ایم اس کے سے فر اتفاق بے گجس بجائی بے گجس یہی دیدی کا گجس قبول نہ نا کرا اصل کو کرا ما دای خور مولوی سمیتی کو جو یہ مطلب ہے کہ کالے باقی شام جو والا بچ اثر سے نور کا سا اور دانش از ازم اون بود خبر کریم آقا دایی خرا قبول سه
مسجد پاک
اس کی پرتوی مسجد پاک کی گاندھی بے دوہرایو تے چھنو انسان اس نماز کا حق ادا کہ سوچن اس کی انصاف کرا کتا چھے پر ایک خوبصورت مشوس بسان کنگا ایک دو شری مجھے اس بہت سے پر کرنے اندر فوٹو نہ سیو ان اس فونس مشمن سے سیو اور یہ کال ہوتا تو یہ تعبیر اسو کیونکہ پسند آئی مجھے خوش دل ہوا میرا خوبصورت ومن يعمل مثقال ذره شر الخير کا حساب تجھے سوچتا اخ ذات تجھے سا تب شنا ما شواز تک پر ان کے اندے چک غلطی نظر آتی ہے تو بیان کر دیتا سے سنا کر پر دکرا سبحان اللہ کسے نہیں بتا شیخ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ تمہو آج نے زہن دے حکم رسول اس خلاف کرنا وقت کرنا تلی شک ایتنا ہے تاج الاولیاء اس کے صرف اولیاء آستان مانن والی ہے جاسر یہ فقیر مانن یا فقیر رجب بدل کا اس سوری دسگیری کے آشنا کشی بنی دیو تک بشوز دسگیر سبن مرید یا جوز تمس تجو اصل خاص کرنا گا اسے بابا کیا جا اصل سوری جوان میں یہ تمہیں پوچھا کہ بکے نظر اس خلاف کر کے اہل سنت جوان ہے میں جو کھون ہے تو اخلاق ہے کہ اس کے خلاف کیا بعد اس کے سمجھ شیدی بن کو اس امنت قصد نماز پڑھ رہا ہے ناراض کر رسول کریم صبح کریو نہیں کب اس نماز میں دفن اسے دفع کسی اور پر جگہ دفن کرو گندی جگہ بھی دفن کرو اگر نمائن اس تیمان چیزیں پر بدر رہی ہے پھر ہمیں بخواست کرنا کوئی حق نہیں ہے اچھا کت کرنا حق خدا دبا یہ تیزو دنیا اس دو روز بس کیا مانگا کیا مانگا نکت بائی پیٹھ بائی سراتا مگر میں تو بس خدای بس مجھے سے بات سراتا خدای کوئی ڈیسائیڈی خوش بات چیز دبن صراط الذين تمن لوکن حضرات مگی زمے مدن مس پروردگار کا من لوکن حضرات خدا شنا سپوز بولیے سری خدا شنا بوز مدن مس خدا ای دم سے کیا مگیو مینی رات خدا ای میں کیا مگیو خدا شنا سپوز صراط الراسنا پر عظیم رات خدا شنا سپوز کیا شا دبی ہے میں مگیو مینی رات خدا خدا یسنا زانن سوائی محمد رسول اللہ نظر کرو کہ خدا یسنا زانن سوائی اور مریس کی زانن کا سوائی زاد باگ حضرت دبن عمر ہے میں نے وعدہ وال مگر چھانڈا کہ میں وعدہ چھو نہ بھائی آسان آسان جنا مدو مستیر پروردگار دبی میں تیر منزے سلو سرات القرآن والحدیث میں منگیو کو سوا قرآن نشتبری ترزو مدو سریو نیو
استبن ماي مولي سبسي ما تو بران تهديس يبدو مسنا قول بران تهديس فقر خدا ونا مانا نا بنا ونا استراد القرآن والحديث بدو مسنا ودقار قرآن بشي چوني حديث شي چوني اسم بيزن يبقى دشوان سيوزوان دمزي من يوم استراد القرآن والحديث بعض وقت رسنا قرآن وصناس ترا سری بزرگوں پیارے جوان بہت بہت رضا قرآن بہت بہت شاہ حدیث سری شاہ بہت بہت شریف میں تو مستر مدی کرا رو بینجے یہ ہوئی بات چھو پکیو امی بات تمیو قرآن تو حدیث تو پریو کمی سے شوئی جی خدا اس شرز بات اس تو گناہ نہ پیدا بس کہلے بینجے سرات الاسلام اسلام شکور تیم سون حقیقت کے خقیقت مذہب بوز مذہب یہ ہے بینجے یہ ہے بینجے تو گناہ نمانے بینجے اسلام نمانے قرآن تو حدیث نمانے پر کیا جی آگر بینجے پر آہاں سون باہوائی چاگا سخباران چگایین بوز نہیں میں تو بس مار بڑی کار ہے تو گناہ یہ زمین شیون آجی تاتنا چن کون خود ہے یہ باسن سانو تاتناشون قرآن به حدیثی را چاره نازم تاتناشون اسلام زارم تاتشیوره درشن خدای من بس دهونیت منشیون آسی قرآن به حدیث زارم آسی یلگه جسی رات اللذین ان امت علیهم یمنیور چونیت اینام یافت لکسوش خدای یمنون روز برد محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بچوں مست خدائی قرآن تو حدیث دے صحیح قرآن تو حدیث کیا شکر اسلام دے کیا شکر چوانے وقت کیا شکر ایک رسول حضور وقت کیا شکر مگر یہ قط گئی نا آت آیت اس من شروع میں مستائی کیا وندور الذین انم اللہ علیہم من النبیین وصدقین وشہداء تور جمعز کا جس کا ذاتی باقی حضرت دبن لاکا قرآن پانے پارن تاکتی پیئی وقت ہاؤ ضرور بکیت میں نے اس پانے مولی سے پورا فرم رو میں حسن خبر کرت استاد کھوڑ چھلے ہوئی پتہ سے دھوان تربیت حد کیا شو پارا مانچو خوشی سانجا آگا رہے خان یہ مشو قرآن اس طرح کی رد کر آخذش میں تنہ باقی نہیں کہ ہیت پتہ خان قاری سب چھو پرواز آس بہت کی جو استاد ہے پہلے تو آسمان دادا ویلی صرف کرمائی پچھ میں از نوان بوئے ہیں قاری امان دیکھتا ہے تو باقی کہتا ہے کہ عشق قاری سب یش مگر میں اس وقت ہاؤک میں نے اس خدای چکورت قرآن نزل مگر وقت ہاؤک چھوک جب اس پر روز قرآن تو بھول میں چھوک آئی جاتا ہے اپوئی قرآن پر روز سب صرف صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ باقی پر روز میں مگر زبان میں سری استاد سے کیا بننا ہے خود من دیتا استاد ضرورت یہ بس کیا ضرورت سری بولے کیا ضرورت تو بہت میں نے ہائے پانے پار قرآن کے بے حدیث اس سے ہی بات دو سے ہم نے بھرے تینزی بات سے رہی میں کیا تھا تھا یہ وہی اللہ کیا تھا رہی تینزی بات یہ قرآن کا حدیث زانا تیمون دوز گھٹک شیخ عبدالقادر اب جب اس ڈال پہ ہم آئیں گے صراط الذین انعمت علیہم کہ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ یا کہتی والی دبلی یہ کائنات اس یوگ کے اس کے اس بلی یہ اس نازکر ہری اور خدای پکار کر مجھے دنیا لیکن کام بلی بھائی سوچ آسان ہری دسکت سوئی ری ہری سوچی چونی تاثر دربار کا ازادی پاکی حضرت خدای ریلی وقت ہوئی دون مگر بتاوئی دشوئی جماعت ہے کیا دوئی ہے کل جماعت کل جماعت دون صراط اللذین آئیم تا مشن مخالبت کریں کیا سری سرم شاز پرائی چاہے کا حرفی جو کا مدل جماعت سچو سری شاہ پرائی کی سور شریف ادا کے ڈبل کا دش پر مزہ در مزہ امام صاحب اس پر دش پر مزہ امام صاحب سے تسلیم ہاں تو بعد پان کے دیوان پر کیا صراط الذین انعمت علیہم یہ لو بھائی یہ پر اچھا تم سن یہ ایت ریت خدایا تو کیا زمان خدایا اسمان اسی تو یہ بدر بات میں آواز کی تم کیا بران بھائی
سرادر لدینا یہ نماز مغرب بری پدرا صرف مانن کوس خدا ہی ہو مگر یہ صدر میں عالم شریف تاکہ تمہارے یہ خدا ہے صاحب مانے تھا کش نہ ایسا کوس تھا سرات الناس سوز ہو سکیا تیزی سے سوز ہوا ایسا سوز اچھا ہوا ہے سرات الذین انعم علیہم پھر بس پڑھنے جا رہا ہے یہ نہ کیا معاملہ دوں پڑھنے والا پڑھے گا دیکھو یہ بھی سے اندر سلام مت آسے تم سے پتہ ہے سدا کو کیا دوں بلا بن جو صاحب میں کہیں ہوتا ہے کہ یہ ڈسکس ہی کر مگر قبر صاحب کیا ہوتا ہے کوئی ہن جو سے کیا مہربانی ہے سشکرال زرین علی رحمہ مگر اگر آپ ان سے سننا چاہو گے نا اور اگر ان کے پاس 9:30 رات کو بیٹھا تھا ان کے گھر میں ایک جملہ ان سے سنا اگر تو حقیقت اصل زبان آستا تم سے کہ جس کا روح سوشی اسا جس کا اصل کامل پیر جس پر یاران کرنا ہے خدا اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کامل بندہ ہونا چاہیے وہی سمجھا سکتا ہے اس بات کو بہتر طریقے سے کیونکہ وہ جانتا ہے وہ راز اس کے پاس ہے جو اللہ نے اس کو دیا ہے تبھی تو اتنا بڑا کاروان چل رہا ہے تیری شیدہ پورا عشق رسول سمندر دنیا آسمان ہے جس نے اسے نہ اوپر دیا لیکن خدا اور رسول نے ایسا ایسی عنایت فرمائی ہے کچھ تھری کام تو بڑا خدا ہے کہ ریش ہے کہ عشق رسول کے اوپر نہیں ہے سر اس پر پتہ ہوا پتہ بس کیا تمہیں یار آن چھنا اس کا مجبوری جمع کرے تمہیں یار کے سامنے اور جمع کرے کہ تو یہ بسوا سری ہے معاملہ ہی عجیب ہے سشکرال دمان میں دب خدا ہے سی ہوئی بات خدا دیت دمان سر حاوہ نہ مہین پر ان یار آن سر لاکھ نہ سے دمان دوستان دے ربیو مہین باغ یارس ود یار لاغو تیم دپنا لاغ ملچوس کون لاغو تیم دپنا دمان بشوس پیارا بشوس آزاد دمان تری شو اور کمزور بشوس اور کارگر یہ دوی نہیں ہوانا آلو کرو بدمان بلے بشوس رہا یار یہران میں لے خدائی میں کوئی تھنا برو اٹھ پاؤں ہر دور سے بلا گیا رہا میں کیسا تڑ پوجی دبیو ما سمجھ پاؤ تم پانو نہ آسو خدائی چھو کیا کہ بات ہے یہ کہ وہ سشرا لے دبیو ما سمجھ پاؤ تم پانو نہ آسو مگر تے دوبن پان پان سہل مصطفی ہر کے خواہ دھام شان با خدا دبانا ما روم دبانا اگر سی یسان چو اگر سے یسان چو سری اگر سے یسان چو تماشا کرس سری شو دما ان شاء الله کمی سی بیرا دبا اگر ہا دبا روم لکھو ما
حقیقت ہم نشیلن با خدا من اگر زد دل شیا سنگ بیم بارا کنیش بارا بیم خدا یزد کر ملاقاتا او نشیلن در حضور اولیاء سبلی خدا ابنیش بیون تیجو خدا یزد ملاقات کسا کم از دیو تمہیں چھے ٹھور تمہیں کیا چھے ٹھور پت کیا چھے مانے ایک گرہ سوال دو بھنگا دیو مسمت باوتا پن آسن تے کیا دو بھنگ بھائی پاناس وعدہ اللہ شریف پر انہا چند سال کا تھا خدای وعدہ اللہ شریف خدای وعدہ اللہ شریف مجھ لوگ خان پیان چڑھا وعدہ اللہ شریف مگر تم دبنا دل ہم چشمہ مصر ملا گئے زیادہ سے میں قریب گا سکھ پھر کیا لاغے بود ونیو دول پھر کیا لاغے بود کس سارو میں چھو سوان دھمانو سارو تنس بلاغے پاکے کو درد اشتر مر کیوں سر ملا گئی اگر بغداد اس منز دیا سی بیت مجھگن کی جائمی آس آشی کے رسول اس پر لکاو سے پاسر مرید اس پر آسی بغداد پر کسی نظر کس بیان کر جناب محمد رسول اللہ وہی من بلو حدیث پاک کسنا کسنا سر وہ کس لائے دی بے لائے گی نکا لاغنا وہاں کچھ چھس آہا پیر از کچھ چھس لاغنا وہاں پچھئے تشکر کے ساتھ دربار کا یہ محمد بجے لی ہر وہ پچھئے میں سر کو لگے اللہ تعالیٰ سنہ حبیب ادھا اخ انام دیو کیا جو دیو آج میں ہونا ایک کہت کرنے بیان بیت کا جنو زبا خیزاز شبیر ہے کامات حدیث پاک اس میں شبیر کی تحبیر کیا سنہ حضرت جلے کی کہا حدیث ہے کیوں اتنا غبر دیو کھولو بخاری شریف ہے اس کتاب الرکاب اور بخاری شریف ہے اس کتاب الرکاب اس کتاب الجہاد اس کتاب الشیح حدیث ان ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ابو حریرہ فرماون دبن بیان کو جناب محمد رسول اللہ میرا صحیح بخاری شریف ایمان بیر کہا سر مدہ کے پاس سور پانس بچنا ہے جلیس پر مکمز اچھنا سرات الحدین عن عمدہ سری وقت ہے کہ بری تھا پیسے سے پیسے پر سوری خبر ہے انشاءاللہ آزر آجا فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف کے بعد اس پر ڈائریکٹ یعنی کوئی اس میں اشارہ نہیں بتاؤں گا ڈائریکٹ مفہوم عرض کر رہا ہوں اور حدیث پڑھتا ہوں ترجمہ بتا دوں قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تعالى من آل لولي فقد اذنته بالحرب وما تقرب لعبده بشيء احب اليه مما افترضته عليه وما يزال عبده تقرب الى بالنوافل حتى احبه فرما رسول الله عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں یہ لکان نہ برکاز ولی اسے دکھ دشمنی دامن کیا شتا ہے سے بوز بو اللہ تعالیٰ جب ہم بتا رہے ہیں اسے جمع چھنا یہ حدیث بار اگر ایش بول حدیث یہ دشن حدیث فرمائیں یہ لکان من رشی اصن خدایس وما تقرب الى عبدی بشیء احب الیک یہ لکان نہ رشی اصن قریب کیا یوں ہونا ہوتا ہے کوشن بڑھے پوچھا ہونا ہے مسیح بھی کیسے ہی کہ کہیں بھوشن خدا کیوں یہ کہا نبر کمش کہیں بسا خدا ہے سوری بھولے کمش کہیں بسا فرمو اللہ تعالیٰ دیش اور اے مستمی آئے کہیں بسا کیوں تا کہیں میں بھوشن خدا ہی محبت کشکر مگر یہ بات شبہ کم سوچ کہیں بسا بھارز نماز سے دیکھیں بھارز نماز سے دیکھیں بھارز شاہ آرڈر واقع
وہ یس پانے تہجد اس کھول پتہ کیا پر تہجد ماش پر تہجد اس ایک سی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر شک پر اگر میں تہجد اس کا وہ پتہ پر تہجد ہے مش خدا اور قریب ہے ای ولا بی بی صدما یہ لے پانی لے قریب جو حضور شریف کا سب فرض ہو سکتے ہیں یہ چن اور حضرات سمجھ کے پڑھائی دی پاس نماز سنو یہ کہ پرواز کا ہر بھی دشتا لگ رہا ہے کیا بات سب سے پر اتنی گمراہی ہماری قوم میں کیا جو فرض نفس کر رہے ہیں ہم نے کسی اپنی نیت کا صدقہ کر دیجیے یہ نہ کو فرض نہ کرتے بڑی اثر والے نماز پڑھیں سنت جس نے شریف گمراہی کے راستے پہ چلا گیا اسے کون بچائے گا کہ سنت چھو دخ فرض اس وضو فرشا کو فرض کو سنت چھو ہے بھائی اور بہت یہ لب سنت وغیر وضو مقام فرض وغیر سنت وغیر کیسے نماز ہوگا کیا کرتے ہو کیوں ایسا بے ہودہ طریقہ استعمال کرتے ہیں ہمارے جوان حضرات بعد میں نماز سنت چھوڑ کے چلے جاتے ہیں مسجد سے فرماوا رسول رحمت فرما یہ کام قریب کے مجھ گئے سنت سے حتا علام النوافل فرماوا سجد صرف صرف یہ سب نفل عبادت جا چکا ہے تو مشور پور خدا اور عشق خدا یہ شور یہ جو ٹوڑ کو پتہ کیا شمس اے نام دیوان خدا وہ یہ رٹا شرے میں زیادہ گو امس خدا سے نزدیکی زیادہ گئی تو جو اس پائیزا احباب تو حکم تو دمان بسے کرا این آئی محبت کرا کیسے کرا این آئی جگو میں بہت کوئی این آئی قریب جگو میں این آئی بھائی نزدیک کہ وہ چھوڑو چھوڑی ہے وہ چھوڑ سے بند رجا شدے خدا مگر چاہیے وش چلوائی یہ کھائی وش کے بعد کا ساتھ بات رشنے نہیں کیا نا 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 چوئی کام چل کام یہ بات کا ساتھ بات پہنچنے کیا وہ چوئی کام کے مقام کن مصامح اللہ ویل چو بوزا کو بوزا کھول دی ہوت کے چاند بوز دو پسند کر ذاتی باقی حضرت بھوپانی چوانی چوان مجھے خدا کیا شونا کون تو سامع اہل لبی میں تمہارے کام بنتا ہوں یس ما ہو یہ وہ کرو تو کیا کرو یہ خدا مسجد کیا بن جاؤ اے تلاو زبان ہے کیا بن جاؤ کان کیا بن جاؤ کم سے بات سے دکان یہ خدا بن جاؤ تو جب اس میں جب ایک کان یہ مسجد بہت اکا تو دوست دوئی بننے چھوڑ کرو وہ چھوڑ نفس کیا چھوڑ کیا بننے خدا یہ تری بنے کے کان بنے کان بنے کان خدا کو داشت بہت اکا یہ بات سن کیا بن جاؤ ایمس ولی سن کیا بن جاؤ پچھنا ایمس ولی سن رجل طاقت بہت آئے اس کو یہ نمائن بوز آئے اس خدا ہی مانا ویل گئے اس کار کار نزگیر سے بہتر بغداد رہیت کوئی دی جائے بھی ہے خدا شد ابت بوز آئے جز بو یہ لیے آلو کری اور چیتائیں بات نامن نہیں میں ایک رہا معاملہ ہی سب ہے کیوں گرائی کر لے بخاری دکھ رہی ہے کہ تو یوں لے کے کہ تو یوں لے کے وَمَا سَرَهُ الَّذِي خدا دمو بدانے چوئے نوشت سبحان اللہ بگیا مرے چوئے تو مس پر لگا یہ لے اشمت اب بات کیا تو بھرمی یہ مسلم ہو بھی کی تلاجہ کے سلطان بیا کوہ مہرانس تلاجہ کے دزگیر سے بیا بغداد بائشوں کے ہم مستان بادشاہ اشمنوں مطراو تجے بہت نظری جماعتی کے سیابا معاملہ ہی صاحب ہو گیا یہ تو یہ ہوتی کیا یہ تو یہ ہوتی کیا میں جب کرش کرن دزگیر بچیو دزگیر سے کیا کرنے کھڑ گئے اے اپروٹس کیا کر رہے ہو خدا جو تمام ہے یہ ذو الذی یبتش بها میں اگن تو دشت پروٹ تو مسکات بیان کرے تو وہ یہ ولی خدا سنی یار بناو خدا بناو ام سنی یار یا تجھے لیے اتش کھول خدا جو تمام چور کو اتھ رکھا ہوئی کام کے زاد باگ حضرت اللہ آگے بھی نہیں جاؤں گا یہ پھر گیا کس چیز بھائی پھر امنی درہ چیز ہے مٹشا لڑائی کا سر دس کے دھیکیا بھول سے سہے کیا ہوشت سہے کیا تھا یہ کم کر بھائی آن چلو ٹھیک یہ کم کر بھائی آن رسولی کریم آن مگر تیز وقت مش کس وقت چیز خدا ہے تمہیں ماں سے کہا بالکل قریب کیا سر بالکل قریب تمہیں تمہیں دو قرآن تا حدیث قید سمجھے اور کود مزر ان کے بولی سے مجھے تک تو آج پر ہم حضر صاحب ترو وقت صلی اللہ علیہ کہ میں آج قرآن پاکس پاران تا ہوں مجھے تو لہنا آخ پار دسو پر مجھے سمجھے ہوں میں کیا پڑتا ہے مجھے کہا سنا ایک اس آئیت سے تاجہ میں گلت پا چکرہ نیز گزنبی ہے سر میں گلو میں نیز ہمتا ہے کیا پڑھتے ہیں
اس لیے مہربانی کر کے مسئلے مت چھیڑو. کا دامن رٹھ تیوت پاک دامن یتھ تل گژھتھ ژٕ سُہ تہٕ سُہ تٔمۍ سُنٛد یار رٲز کران قیامت والہِ چٲنِس عزتس چھُ گواہ پانے محمد رسول اللہ. رٹوائے چلا سیز بات یہ بات رٹوائے ان شاء اللہ. مسئلے جاننا ہمیں ہمارا کام نہیں ہے, ہم عشق کی بات کہتے ہیں ان شاء اللہ, اس پہ قائم رہنا ہمارا کام ہمیں ضروری ہے ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ پکناو یتھ منٛز تکلیف السلام علیکم و رحمۃ اللہ. حیات باقی, ملاقات باقی.